باب المرابحة والتولية. المرابحة نقل ما ملكه بالعقد الأول بالثمن الأول مع زيادة ربح، والتولية نقل ما ملكه بالعقد الأول بالثمن الأول من غير زيادة ربح. ولا تصح المرابحة والتولية حتى يكون العوض مما له مثل. آج ہم بیع مرابحہ اور بیع تولیہ کے بارے میں پڑھیں گے بھائی، بیع مرابحہ اور بیع تولیہ. بیع مرابحہ یاد رکھو بھائی، سمجھ لیں اس کو پہلے آپ. بیع مرابحہ اس چیز کا نام ہے کہ ایک شخص نے کوئی چیز خریدی تھی اور اس چیز کو وہ آگے بیچ رہا ہے تو مشتری کو گزشتہ قیمت بھی بتلاتا ہے بھائی، یا اس کو نفع بتلاتا ہے بھائی. سمجھ میں آئی صورت بھائی؟ مثلا ایک آدمی ہے، اس نے گھڑی 1000 روپے کی خریدی، اب اس پر آگے اس کو بیچنا چاہتا ہے تو مشتری کو بتلاتا ہے کہ میں نے 1000 کی خریدی تھی، آپ کو 1100 میں دے دوں گا. تو یہ کیا کہلائے گی؟ بیع مرابحہ کہلائے گی. یا یوں کہتا ہے 1100 کی گھڑی بیچتے ہوئے کہتا ہے بھائی یہ گھڑی میں آپ کو 1100 کی دوں گا اور میرا نفع اس میں صرف 100 روپیہ ہے. کتنا ہے نفع؟ جب نفع بتا دیا تو گزشتہ قیمت گویا بتلا دی یا نہیں بتلا دی بھائی؟ معلوم ہو جب 100 نفع ہے تو اس نے کتنے کی خریدی ہوگی یہ چیز؟ 1000 کی. تو بیع مرابحہ میں اسی گزشتہ قیمت اور ساتھ نفع کے چیز کو بیچا جاتا ہے. گزشتہ قیمت کتنی تھی؟ 1000، اور ساتھ نفع ملاؤ 100، تو اس پر چیز کو بیچ دیا. اور بیع تولیہ وہ ہے جس میں مشتری کو بتلاتا ہے کہ جس قیمت پر میں نے خریدی تھی اسی قیمت پر آپ کو بھی دے رہا ہوں. تو یہ کیا کہلاتی ہے؟ بیع تولیہ کہلاتی ہے. بیع تولیہ. صورت سب کو سمجھ میں آ گئی؟ اب آپ مجھے بتائیے مولانا، ایک آدمی ہے وہ ایک موبائل 5000 کا خرید کر لایا، آگے اب وہ 5500 میں بیچتا ہے، یہ کون سی بے ہے؟ نہیں بھائی یہ مرابحہ نہیں ہے، یہ تو مطلق بیع ہے. میں نے ابھی بتلایا کہ صرف بیچنا نہیں ہے بلکہ مشتری کو کیا کرنا ہے، گزشتہ قیمت یا قیمت خرید یا پھر نفع بتلانا ضروری ہے. یہ موبائل میں آپ کو 5500 میں فروخت کرتا ہوں اور میں نے کتنے میں خریدا تھا؟ 5000 میں خریدا تھا. یا یوں کہتا ہے یہ موبائل میں آپ کو 5500 میں فروخت کرتا ہوں اور میرا نفع صرف کتنا ہے؟ 500 روپے. 500 روپے. تو یہ بیع مرابحہ ہے، گزشتہ قیمت کا بتلانا ضروری، یا یوں کہو نفع کا بتلانا ضروری ہے. ضروری بھائی. جبکہ بیع تولیہ بھائی، اسی طرح ایک آدمی ایک موبائل 5000 کا لایا اور آگے 5000 ہی کا فروخت کرتا ہے، یہ کون سی بے ہے؟ نہیں بھائی یہ نہیں ہے تولیہ، ابھی تو میں نے بتلایا بھائی یہ تو مطلق بے ہے. بلکہ کیا کرے؟ مشتری کو بھی بتلائے میں نے کتنے کی خریدی، 5000 ہی کا یہ موبائل خریدا بھائی. یا یوں کہے یہ موبائل میں آپ کو 5000 میں بیچ رہا ہوں اور میں نے اس میں کچھ بھی نفع نہیں کمایا بھائی، کوئی نفع اس میں میرا نہیں. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو بیع مرابحہ اور بیع تولیہ کے اندر اس سے پہلے ایک بیع کا ہونا ضروری ہے بھائی. پہلے بیع ہوگی تو پھر ہی کہیں گے نا کہ گزشتہ قیمت پر ہی بیچ رہا ہوں یا ساتھ نفع کے. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ کیونکہ بیع مرابحہ نام ہی کس چیز کا ہے کہ جس قیمت پر خریدی ہے اسی پر آگے اس کے ساتھ نفع کو ملا کر آگے بیچ رہا ہے. تو پہلے ایک خریدنا ضروری ہے یا نہیں بھائی چیز کا؟ تو اس سے پہلے بھی ایک بیع کا ہونا ضروری. اسی طرح بیع تولیہ کے اندر بھی پہلے ایک بیع کا ہونا
ضروری، کیونکہ آگے کس قیمت پر بیچ رہا ہے؟ اسی قیمت پر جس قیمت پر خریدی تھی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو کہتے ہیں دیکھیے، اب تاریخ سمجھ میں آ گئی بھائی آپ کو. اب دیکھیے صاحب کتاب کے لفظوں میں اسے بھائی، کہتے ہیں المرابحۃ نقل ما ملکہ بالعقد الاول. مرابحہ وہ نقل کرنا ہے، منتقل کرنا ہے ما اس مبیعے کو، ملکہ ما سے کیا مراد ہے مولانا؟ مبیع مراد ہے، وہ نقل کرنا ہے اس مبیعے کو، ملکہ ہو جس کا یہ کیا بنا تھا، بیچنے والا مالک بنا تھا. کیوں کیسے مالک بنا تھا؟ بالعقد الاول، کس کے ذریعے؟ عقد اول، ایک دفعہ پہلے عقد وہ کر چکا ہے، خریدا بھی تو تھا اس نے بھائی، وہ خرید بھی ہے، تو عقد اول کے ذریعے اس کا مالک بنا ہے. تو اس کو نقل کرتا ہے، منتقل کرتا ہے، یعنی آگے عقد کر رہا ہے. بالثمن الاول مع زیادت ربح، کس کے عوض میں؟ ثمن اول مع زیادت ربح، ربح کہتے ہیں نفے کو، نفے کو. ثمن اول مع زیادت ربح، ساتھ نفے کی زیادتی کے. بھائی بھائی وہ موبائل کتنے کا خرید کر لایا تھا؟ 5,000 کا. تو دیکھو آپ اسی چیز کو آگے بیچ رہا ہے، منتقل کر رہا ہے، تو وہ چیز جس کا وہ مالک بنا تھا عقد اول کی وجہ سے، اس کو منتقل کر رہا ہے. کس کے عوض میں منتقل کر رہا ہے؟ آگے ثمن اول مع زیادتی، ثمن اول ہے اور ساتھ نفے کی زیادتی ہے. 5,500 میں دے رہا ہے، تو 5,000 وہی اور ساتھ 500 نفے کی زیادتی ہے. صورت سب کو سمجھ میں آ رہی ہے بھائی؟ تو مرابحہ نقل کرنا ہے اس چیز کا جس کا وہ مالک بنا تھا عقد اول کی وجہ سے، کس کے عوض میں؟ ثمن اول کے ساتھ نفے کی زیادتی کے عوض میں بھائی. وَالتَّوْلِيَةُ نَقْلُ مَا مَلَكَهُ بِالْعَقْدِ الْأَوَّلِ بِالثَّمَنِ الْأَوَّلِ مِنْ غَيْرِ زِيَادَةِ رِبْحٍ. اور تولیہ وہ نقل کرنا ہے ما اس مبیع کو جس کا وہ مالک بنا ہے، کس وجہ سے مالک بنا ہے؟ بالعقد الاول، عقد اول کی وجہ سے اس کا مالک بنا ہے. اب اس کو منتقل کرنا، بالثمن الاول، کس کے عوض میں آگے منتقل کرنا؟ ثمن اول کے عوض میں ہی، من غیر زیادتی ربح، نفے کی زیادتی کے بغیر بھائی. ولا تصح المرابحة والتولية حتى يكون العوض مما له مثل. اور صحیح نہیں ہے بیع مرابحہ اور بیع تولیہ یہاں تک کہ عوض جو ہے مما ان چیزوں میں سے ہو، لہو مثل، جس کا کیا ہو؟ مثل ہو بھائی. بھائی میں نے آپ کو بتلایا تھا بھائی چیزیں دو قسم پر ہیں بھائی، کچھ ذوات الامثال ہیں اور کچھ ذوات القیم ہیں. سمجھ میں آیا؟ تو یوں یا یوں کہو، کچھ چیزیں وہ ہیں جو مثلیات ہیں، کچھ ذوات القیم ہیں. مثلیات کون سی چیزیں؟ جن کا مثل مل جاتا ہو. ذوات القیم یعنی قیمت والی، قیمت والی کون سی ہے؟ جن کا مثل نہ ملتا ہو. بھئی آپ بازار سے ایک سیر چینی لے کر آئے، اب آپ بتائیے اس چینی کا مثل ملتا ہے یا نہیں ملتا؟ ملتا ہے بھائی. کسی بھی دکان پہ آپ چلے جائیں، ویسی ایک سیر چینی آپ لے لیں گے. تو وزنی جتنی چیزیں ہیں یہ مثلیات میں سے ہیں، جن کو تول کر بیچا جاتا ہے یہ سب کس میں سے ہیں؟ مثلیات میں سے. اچھا، اسی طرح جو چیزیں ماپ کر بیچی جاتی ہیں وہ بھی مثلیات میں سے ہیں. مثلاً مولانا آپ دودھ لیتے ہیں ماپ کر بھائی، وہ برتن میں ماپ کر آپ کو دیتا ہے، تو یہ دودھ کس میں سے ہے؟ مثلیات سے، مثلیات میں سے ہے. مثلاً آپ نے ایک جگہ سے 5 لیٹر دودھ خریدا، اچھا بھائی اس کا مثل آپ کو ملے گا یا نہیں اور جگہوں سے بھائی؟ مل جائے گا. اس جیسا دودھ دوسری دکان پہ بھی چلے گئے، وہاں سے بھی کیا ہے 5 لیٹر آپ دودھ خریدتے ہیں، یہ بھی اسی کی طرح ہے بھائی. تو جو چیز، اسی طرح گندم ہے، میں نے بتلایا کہ اس کو ماپ کر بھائی دیہات میں اب بھی بیچا جاتا ہے، اگرچہ شہروں وغیرہ میں تول کر بیچا جاتا ہے، لیکن قدیم زمانے میں اس کو ماپا جاتا تھا، اس کا ایک برتن ہوتا تھا،
وہ جیسے دودھ ایک ایک برتن بھرتے ہیں بھائی کہتے ہیں ایک لیٹر اتنے کا، اسی طرح ان کا ایک پیمانہ تھا جسے قفیز کہتے تھے بھائی قفیز. تو گندم بھی ماپی جانے والی چیزوں میں سے ہے بھائی. اب اور جو چیز ماپی جاتی ہے میں نے بتلایا وہ کس میں سے ہے، ذوات القیم میں سے یا مثلیات میں سے؟ مثلیات میں سے. تو جو چیزیں تولی جاتی ہیں یا جو چیزیں ماپی جاتی ہیں وہ کس میں سے ہیں؟ مثلیات. اسی طرح جس چیز کا بھی مثل ملتا ہو، اس جیسی چیز ملتی ہو، وہ مثلیات میں سے ہے. مثلا والا نا، نئی گاڑی آپ نے خریدی، نئی گاڑی، اب آپ بتائیے یہ مثلیات میں سے ہے یا ذوات القیم میں سے؟ مثلیات میں سے ہے. آپ اس دکان سے نئی گاڑی خریدیں وہی گاڑی ویسی ملے گی آپ کو، دوسری دکان سے خریدیں تو بھی ویسی ملے گی. ہاں گاڑی جب استعمال ہو گئی تھوڑی سی، اب یہ ذوات القیم میں سے بن گئی. کس میں سے بن گئی؟ اب آپ کے پاس ایک گاڑی ہے، ایک سال استعمال شدہ ہے، اب کوئی آپ سے کہے اس جیسی ایک اور گاڑی لا دو مجھے، آپ کہیں سے لا سکتے ہیں بھائی؟ زیادہ سے زیادہ آپ ایسی گاڑی ڈھونڈ سکتے ہیں جو ایک سال چلی ہو اور یہی ماڈل ہو، ایسا ہی ہو سکتا ہے. لیکن کیا وہ اس جیسی ہوگی؟ آپ نے تو بڑی احتیاط سے استعمال کی تھی، دوسرے نے پتہ نہیں کیسی استعمال کی ہو، تو لہٰذا پھر وہ مثلیات میں نہیں رہے گی بلکہ کس میں داخل ہو جائے گی؟ ذوات القیم میں سے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو لہٰذا اب گاڑیاں جو ہیں یہ گن کر بیچی جانے والی چیزیں ہیں، تو جو چیزیں گن کر بیچی جاتی ہیں ان کے اندر بھی اگر مثل ملتا ہو تو مثلیات میں سے، مثل نہ ملتا ہو تو مثلیات میں سے نہیں. جیسے انڈے ہیں مولانا، یہ گن کر بیچے جاتے ہیں، تو اب ان کا مثل ملتا ہے یا نہیں ملتا مولانا؟ یہ بھی کس میں سے ہیں؟ مثلیات. بکریاں ہیں مولانا، گن کر بیچی جاتی ہیں بھائی، اب آپ بتائیے یہ مثلیات میں سے ہیں یا ذوات القیم میں سے؟ بھائی بکریاں ساری ایک جیسی ہوتی ہیں بھائی؟ انڈے تو سارے ایک جیسے شمار ہوتے ہیں بھائی، لیکن بکریاں ایک جیسی ہوتی ہیں؟ سب کی ایک ایک ہی قیمت ہوتی ہے؟ نہیں بھائی، ہر بکری کی الگ قیمت ہے. تو آپ نے ایک بکری مثلا خریدی 6,000 کی، اب اسی جیسی کوئی دوسری بکری لا سکتے ہیں آپ؟ نہیں بھائی. زیادہ سے زیادہ آپ تلاش کر لیں گے بڑا زور لگا کر بھائی، اس جیسے قد کاٹ والی، اس جیسی موٹی تازی ایک بکری آپ کو مل گئی، لیکن پھر بھی یہ دونوں ایک جیسی نہیں مولانا، کیونکہ باطنی صفات الگ الگ ہوتی ہیں. یہ والی جو بکری خریدی تھی اس کا دودھ نکالو آرام سے نکالنے دیتی ہے، اور وہ دوسری بکری تو آرام سے دودھ ہی نہیں نکالنے دیتی، تو صفات الگ ہو گئی یا نہیں ہو گئی؟ تو لہٰذا یہ مثلیات میں سے نہیں ہے، یہ کس میں سے ہے؟ ذوات القیم. تو یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی، جس چیز کا مثل ممکن ہے وہ مثلیات میں سے، جس کا مثل ممکن نہیں وہ کس میں سے؟ ذوات القیم. اور میں نے بتلایا کون کون سی چیزیں مثلیات میں سے ہیں، جو تولی جاتی ہیں، جو ماپی جاتی ہیں، اور جن کو گن کر بیچا جاتا ہے اور اس میں فرق کو شمار نہیں کیا جاتا، کوئی معمولی فرق ہو بھی. انڈے گن کر بیچے جاتے ہیں، لیکن یہ نہیں کہ سارے انڈے بالکل ایک جیسے ہوتے ہیں، تھوڑا تھوڑا تو فرق تو ہوگا، لیکن اس فرق کو کوئی شمار نہیں کرتا. اب آپ کو بتلا رہے ہیں بھائی، آپ بیع مرابحہ یا بیع تولیہ کرنے لگیں کسی چیز کی، تو بیع تولیہ اور بیع مرابحہ اسی صورت میں ممکن ہے. بھائی بیع مرابحہ یا تولیہ سے پہلے ایک بیع کا ہونا ضروری تھا یا نہیں؟ ضروری تھا. تو یہ بیع تولیہ یا مرابحہ اسی صورت میں صحیح ہوگا جب آپ نے یہ چیز مثلی کے بدلے خریدی ہو. جب جس چیز کی آپ بیع مرابحہ یا تولیہ کرنے لگے اس کو آپ نے کس کے بدلے میں خریدا ہو؟ مثلی کے بدلے خریدا ہو، ورنہ بیع تولیہ یا مرابحہ صحیح نہیں. صورت سب کو سمجھ میں آ گئی بھائی؟ دیکھو کیسے، میں نے ایک مثلا ایک گاڑی ہے، میں نے 3,00,000 میں خریدی بھائی، 3,00,000 میں. اب میں آگے اس کی بیع مرابحہ کرنا چاہتا ہوں، تو آپ سے کہتا ہوں کہ میں نے یہ گاڑی 3,00,000 میں خریدی ہے، آپ کو 3,25,000 میں دے دوں گا. اب آپ بتائیے
آپ کے لیے 3,25,000 دینا آسان ہوگا یا نہیں بھائی؟ جی کیوں بھائی؟ بھائی 3,00,000 کہیں 25,000 آپ کے پاس بھائی یہ مل جاتے ہیں یا نہیں مل جاتے؟ یہ مثل اس کا بھائی، بھائی پیسے مثلی یاد میں سے ہیں، مثلی چیز مل جایا کرتی ہے بھائی، سمجھ میں آیا؟ آپ کے پاس ہیں ہی نہیں، وہ تو الگ مسئلہ ہے، اس کی بات نہیں ہو رہی، لیکن اگر ہوتے ہیں تو اس جیسے 3,25,000 اس کا مثل مل گیا یا نہیں آپ کو آسانی سے بھائی؟ مل گیا، صورت سمجھ میں آ گئی، مل گیا بھائی. تو دیکھو مثلیات کے ذریعے میں نے ایک چیز کو خریدا تھا، آپ جانتے ہیں مولانا، یہ سونا چاندی درہم دینار کرنسی، یہ کس میں سے ہیں؟ ہیں سمن، لیکن یہ مثلیات میں سے ہیں، کیونکہ سونے اور چاندی کو کیا کیا جاتا ہے؟ وزن کیا جاتا ہے. اسی طرح درہم اور دینار ہیں مولانا، ان کو بھی وزن کرتے ہیں، گنا جاتا ہے، گنا بھی جاتا ہے، وزن بھی کیا جاتا ہے. اسی طرح کرنسی ہے مولانا، کرنسی کو کیا کیا جاتا ہے؟ گنا جاتا ہے. تو کیا نوٹوں کے اندر جو فرق ہوتا ہے اس کو کوئی شمار کرتا ہے؟ نہیں بھائی، شمار نہیں کرتا. تو یہ مثلیات میں سے ہیں. اب یہ جو میں نے گاڑی خریدی تھی کس کے بدلے میں خریدی تھی؟ کسی مثلی چیز کے بدلے میں خریدی تھی یا زوات القیم کے بدلے خریدی تھی؟ مثلی چیز، کیونکہ میں نے پیسے دیے تھے اور پیسے کس میں سے ہیں؟ مثلیات میں سے ہیں. اب میرے لیے بے مرابحہ کرنا ممکن ہے کہ میں آپ سے وہی سمن بھی وصول کروں اور ساتھ نفع بھی وصول کروں. وہی سمن کتنے ہیں؟ 3,00,000. اور 3,00,000 جس کے پاس بھی مال ہے وہ 3,00,000 روپے ادا کرنے پر قادر اور ساتھ نفع دینے پر بھی قادر ہے. لیکن اگر یہی گاڑی میں نے زوات القیم کے بدلے خریدی ہوتی، مثلاً یہی گاڑی میں نے خریدی اور کسی سے اور بدلے میں میں نے اس کو پیسے نہیں دیے تھے بلکہ 100 بکریاں دی تھیں بھائی، کیا کیا تھا؟ 100 بکریاں دی تھی گاڑی کے بدلے میں مولانا. اب اس گاڑی کی میں آگے بیع مرابحہ کرنا چاہتا ہوں، اور بیع مرابحہ تو کس کے ذریعے ہوتی ہے؟ وہ سمن اول بھی ساتھ وصول ہوتے ہیں اور ساتھ نفع بھی. اب میں آپ کو کہوں گا بھائی یہ گاڑی میں نے 100 بکریوں کے بدلے خریدی تھی، آپ کے ساتھ میں بیع مرابحہ کرتا ہوں، آپ یوں کریں 100 بکریاں بھی دے دیں اور کچھ نفع مجھے دے دیں، 10 بکریاں اوپر دے دیں بھائی، یا یوں سمجھیں 10,000 مجھے اوپر دے دیں. 100 بکریاں یہ تو وہی کیا ہے؟ سمن اول، اور ساتھ کیا آ گیا؟ نفع. تو اب اس پر کوئی بھی قادر نہیں، کوئی انہی جیسی 100 بکریاں لا سکتا ہے بھائی؟ نہیں، کیونکہ بکریاں کس میں سے؟ زوات القیم، ان کا تو مثل ممکن ہی نہیں بھائی. بکریاں لے بھی آئے وہ اس جیسی 100 بکریاں نہیں ہوں گی، وہ الگ قسم کی تھیں، یہ الگ قسم کی ہیں. تو لہذا بیع مرابحہ، دیکھا اگر زوات القیم کے بدلے پہلی بیع کی تھی تو آگے مرابحہ ممکن ہے؟ مرابحہ ممکن ہی نہیں ہے. صورت سب کو سمجھ میں آ رہی ہے کہ نہیں آ رہی بھائی؟ ہاں، اگر یہ گاڑی میں نے مثلاً مصری کے بدلے خریدی تھی، مثلاً گندم، میں نے یہ گاڑی خریدی 1,000 قفیز گندم کے بدلے میں، کتنے قفیز؟ اب میں اس کی بیع مرابحہ کرنا چاہتا ہوں تو اب ممکن ہے، آرام سے ہو جائے گی بھائی. مثلاً میں آپ سے کیا کہتا ہوں، میں نے تو 1,000 قفیز کے بدلے یہ گاڑی خریدی ہے، میں آپ کے ساتھ بیع مرابحہ کرتا ہوں، آپ یوں کریں مجھے 1,100 قفیز گندم دے دیں. تو 1,100 قفیز گندم آپ کے لیے کو ملنا آسان ہے یا مشکل ہے بھائی؟ آسان ہے بھائی، کہیں سے بھی وہ گندم خریدے گا 1,100 قفیز اور میرے حوالے کر دے گا. تو مثلی چیز دوسرا آرام سے لا کر دے دے گا، لیکن زوات القیم کے بدلے خریدی تھی پھر تو وہ جیسی چیز لا ہی نہیں سکتا. جب نہیں لا سکتا تو بیع مرابحہ کے اندر تو تھا ہی کیا، کس کے بدلے بیچنا ہے؟ مثل سمن اول مع زیادتی ربحین بھائی. فرق سمجھ میں آیا بھائی؟
اور اسی طرح اگر بیع تولیہ کریں، اسی کو مثال بنا لیں، میں نے 1000 قفیز کے بدلے یہ گاڑی خریدی تھی، اب آپ کے ساتھ بیع تولیہ کرتا ہوں تو آپ کو کیا کہوں گا، مجھے کتنے لا دو، میں نے 1000 قفیز کے بدلے خریدی ہے، آپ بھی مجھے کتنے قفیز گندم دے دیں، 1000 قفیز، آپ آرام سے 1000 قفیز کا بندوبست کر لیں گے، کہیں سے بھی بندوبست ہو سکتا ہے اس کا بھائی. لیکن اگر اس کو میں نے کس کے بدلے خریدا تھا، کسی زوات القیم کے بدلے، مثلا یہ گاڑی میں نے خریدی تھی، بدلے میں اپنی ایک اور پرانی گاڑی دی تھی، یہ گاڑی خریدی اور بدلے میں کیا دی تھی، پرانی گاڑی دی تھی، اور پرانی گاڑی کس میں سے ہے، زوات القیم میں سے، تو میں نے پہلی بے زوات الامثال کے بدلے نہیں کی، بلکہ کس کے بدلے کی ہے، زوات ال، اب اس کی بیع مرابحہ آگے ممکن نہیں. بیع مرابحہ تو کس کو کہتے تھے، سمن اول مع زیادتی، اب میں آپ کے ساتھ بیع مرابحہ کرتا ہوں تو کیسے کروں گا، کہ بھائی میں نے اس کے بدلے وہ اس جیسی وہ گاڑی دی تھی اپنی، آپ بھی اس جیسی یہ گاڑی لا دو اور ساتھ تھوڑا آپ مثلا 1000 روپے نفع دے دو. اب اگلا شخص اس جیسی چیز لا سکتا ہے، کیونکہ زوات القیم تو اس جیسی ملتی نہیں ہے، زوات الامثال ہوتے تو پھر وہ آرام سے ڈھونڈ لیتا، لے آتا بھائی، دے دیتا. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی سب کو؟ اسی لیے کہا ولا تصح المرابحۃ والتولیۃ حتی یکون العوض مما له مثل، اور صحیح نہیں ہے مرابحہ بھی اور تولیہ بھی، حتی یکون العوض یہاں تک کہ عوض ہو، مما ان چیزوں میں سے، لہو مثل ان کے، جس کا کیا ہو، مثل بھی ہوتا ہو. ویجوز ان یضیف الی رأس المال اجرۃ القصار والصباغ والطراز والفتل واجرۃ حمل الطعام ویقول قام علی بکذا. اچھا بھائی، تاجروں کے ہاں جب وہ کوئی چیز خریدتے ہیں تو جو بار برداری کا خرچہ ہوتا ہے وہ بھی ساتھ ملاتے ہیں. گاؤں کا ایک آدمی آتا ہے شہر سے بہت سا سامان خرید کر لے جاتا ہے، تو یہ جو سامان لے جانے پر خرچہ آیا یہ بھی خرچہ وہ ساتھ ملائے گا یا اپنی جیب سے دے گا؟ یہ تو ملائے گا بھائی. مثلا یہاں ایک چیز 10 کی ہے تو اب وہ اسی حساب سے یہاں وہ وہاں 10 کی نہیں بیچے گا بلکہ 11 کی بیچے گا، ساری چیزوں میں سے تھوڑا تھوڑا نفع لگا کر اس خرچے کو پورا کرے گا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ مثلا ایک چیز ہے آپ جاپان سے منگواتے ہیں تو وہاں سے آپ نے 5 لاکھ کی خریدی، لیکن لاتے لاتے 3 لاکھ اور لگ گئے اس پر، تو اب آپ 5 لاکھ کی بیچیں گے یا 6 لاکھ کی بیچ کر کہیں گے میں نے نفع کے ساتھ بیچی؟ نہیں، بلکہ آپ کیا کریں گے، وہ خرچہ بھی ساتھ ملائیں گے، پھر اس کے اوپر کیا کریں گے، نفع کمائیں گے. آپ یوں کہیں گے گاڑی مجھے 8 لاکھ کی پڑی ہے، اب نفع بھی کمانا ہے تو میں 9 لاکھ کی بیچوں گا بھائی. تو تاجر تو کچھ ایسے خرچے ہیں جو تاجر ملاتے ہیں، کچھ وہ خرچے ہیں تو تاجر نہیں ملاتے بھائی. تو جو ضابطہ یاد رکھیں، جو خرچے عموماً تاجروں کے ہاں ملائے جاتے ہیں، آپ بھی بیع مرابحہ اور تولیہ کے اندر وہ خرچے ملا سکتے ہیں. مثلاً مولانا دیکھو، آپ نے چین سے کپڑا منگوایا 5 لاکھ روپے کا کپڑا، کپڑا 5 لاکھ کا چلا وہاں سے اور یہاں پہنچتے پہنچتے اس پر 50,000 اور خرچہ آ گیا، 50,000 یہ بار برداری کا خرچہ ہوا. پھر آپ نے کیا کیا بھائی، اس کو کچھ کپڑے میلے ہو گئے تھے بھائی راستے میں، اب آپ نے سارے اس کپڑے کو بھائی ڈرائی کلین کروایا بھائی، دھلوایا بھائی کہیں سے بھائی، تو یہ جو خرچہ آیا یہ مثلا یہ بھی 50,000 خرچہ ہوا، یہ بھی کیا کریں گے آپ ساتھ ملا سکتے ہیں، مال بار برداری کا بھی اور یہ دھوبی وغیرہ کا خرچہ بھی. اب کپڑے صاف ستھرے ہو گئے مولانا، پھر آپ نے کیا کیا، ان پر رنگ کر چڑھایا بھائی، نیا رنگ بھائی، سفید مثلا کپڑا تھا، اب آپ نے رنگ کروایا، رنگ ریز کے پاس لے گئے. ایک ہوتا ہے رنگ ساز، ایک ہوتا ہے رنگ ریز، فرق جانتے ہو؟ رنگ ساز وہ ہے جو رنگ بناتا ہے،
رنگریز وہ ہے جو رنگ لگائے گا بھائی کپڑے وغیرہ پر. تو اب آپ کے کپڑے کو کس کے پاس لے گئے؟ رنگریز کے پاس. اس نے سارے کپڑوں کو بھائی سرخ رنگ دیا مثلا, تو اس پر بھی آپ کا 50,000 خرچہ آ گیا. تو اس کو بھی کیا کر سکتے ہیں آپ ساتھ, اس کو ساتھ ملائیں گے بھائی. اچھا اس کے بعد بھائی اب اس کپڑے پر آپ نے کشیدہ کاری بھی کروا لی بھائی, بیل بوٹے بھی بنوائے بھائی کسی کارخانے سے بھائی, تو اب یہ خرچہ بھی کیا کیا جائے گا, یہ بھی مثلا 50,000 اور خرچہ ہو گیا اس پر. اس کے بعد بھائی آپ نے کیا کیا, اس کے کناروں پر بھائی وہ جو عورتیں لگاتی ہیں بھائی وہ لیس کہتے ہیں, لیس بھائی وہ کپڑوں کے دوپٹے وغیرہ کے کنارے پر جو جھالر رسی لگواتی ہیں لیس اس کو کہتے ہیں بھائی, وہ بھائی تو وہ لگوائی بھائی, اس کا بھی 50,000 خرچہ آیا مولانا, تو اس کو بھی کیا کیا جائے گا, ملایا جائے گا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ دیکھیے بھائی تو کہتے ہیں وہ یجوز اور جائز ہے ان یضیف الی رأس المال, بھائی رأس المال کہتے ہیں وہ مال جس وہ جس پر وہ چیز خریدی تھی. کیا کیا تھا؟ چین سے کپڑا کتنے کا خریدا تھا آپ نے؟ 5,00,000. تو یہ رأس المال ہے, 5,00,000 کیا ہے؟ رأس المال. اور جائز ہے کہ اضافہ کیا جائے, ملایا جائے الی رأس المال, کس کے ساتھ؟ رأس المال کے ساتھ. کس چیز کو ملایا جائے؟ اجرت القصار, قصار کہتے ہیں دھوبی کو بھائی, قصار دھوبی, سباق رنگریز بھائی وہ رنگ دینے والا کپڑوں کو رنگریز, طراز کشیدہ کاری کرنے والا, طراز کشیدہ کاری کرنے والا, فتل, فتل وہ لیس بھائی جو جھالر وغیرہ لگاتے ہیں بھائی عورتیں کپڑوں کے کناروں پر لگاتی ہیں لیس, وہ اجرت حمل طعامی اور اسی طرح غلے کے باربرداری کی اجرت, یعنی ایک جگہ سے دوسری جگہ لے جانے کی جو اجرت ہے, حمل کا معنی اٹھانا, اس کے اٹھانے کی اجرت, یعنی بار ایک جگہ سے دوسری جگہ اٹھا کر جو لے جائیں گے. جی صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ تو دیکھیے ترجمہ, اور جائز ہے کہ ملایا جائے رأس المال کے ساتھ دھوبی کی اجرت کو اور رنگریز کی اجرت کو اور کشیدہ کاری کرنے والے کی اجرت کو والفتلی اور لیس کی اجرت کو, وہ اجرت حمل طعامی اور غلے کی بار برداری کی اجرت کو. تو دیکھو مولانا کتنے خرچے ہو گئے, کپڑا کتنے کا خریدا تھا آپ نے؟ 5,00,000 کا. باربرداری پہ کتنا خرچہ ہوا؟ 50,000. 5,50,000 ہو گئے. پھر دھوبی پر کتنا خرچہ ہوا؟ 50,000. 6,00,000 ہو گئے بھائی. اس کے بعد بھائی رنگریز کے پاس 50,000 کتنا ہوا؟ 6,50,000. اس کے بعد بھائی کشیدہ کاری کرنے والا, اس نے خوبصورت پھول وغیرہ کپڑے پر بنائے, اس پر بھی کتنا خرچہ؟ 50,000. کتنے ہوئے؟ 7,00,000. پھر اس کے بعد لیس کا بھی خرچہ ہوا, 50,000. کتنے ہو گئے؟ 7,50,000 خرچہ ہوا. اب آپ اس کی بیع مرابحہ کرنا چاہتے ہیں سارے کپڑے کی, تو کیسے بیع مرابحہ کریں گے؟ کتنے میں کریں گے؟ 5,00,000 میں کریں گے مع نفع, یا کتنا خرچہ بنا؟ یا 7,50,000 مع نفع کے کریں گے. ہاں 7,50,000 مع نفع کے آپ بیع مرابحہ کریں گے. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو کہیں گے یہ 7,50,000 کا مجھے کپڑا پڑا ہے, آپ کو میں 8,00,000 کا دے دوں گا, یہ بیع مرابحہ ہو گئی. یا کہے گا یہ کپڑا مجھے 7,50,000 کا پڑا ہے, آپ کو بھی میں 7,50,000 میں دے دوں گا, تو یہ کیوں سی بیع ہو گئی؟ بیع قولیہ ہو گئی. تو قیمت خرید بھی ذکر کرے. وَيَقُولُ قَامَ عَلَيَّ بِكَذَا وَلَا يَقُولُ اشْتَرَيْتُهُ بِكَذَا. اچھا لیکن بھائی اب بیع مرابحہ کرتے ہوئے
مثلا یہ نہ کہے یہ کپڑا میں نے 7.5 لاکھ کا خریدا ہے، آپ کو میں کتنے کا دوں گا؟ 8 لاکھ کا دوں گا، کیونکہ پھر یہ تو جھوٹ ہو گیا. آپ نے 7.5 لاکھ کا خریدا ہے یا 5 لاکھ کا خریدا ہے؟ تو یوں نہ کہے میں نے اتنے کا خریدا ہے، یوں کہے مجھے اتنے میں پڑا ہے، یہ کپڑا مجھے اتنے میں پڑا ہے، 7.5 لاکھ میں پڑا ہے، آپ کو میں 8 لاکھ میں دے دوں گا. صورت سمجھ میں آ گئی، تاکہ جھوٹ سے بچ جائے بھائی. ویقول اور یوں کہے قام علی بکزا یہ مجھے اتنے میں پڑا ہے، ولا یقول اشتریتہ بکزا اور یہ نہ کہے کہ میں نے اتنے میں خریدا ہے، ورنہ جھوٹ ہو جائے گا. فإن اطلع المشتری علی خیانۃ فی المرابحۃ فہو بالخیار عند ابی حنیفۃ رحمہ اللہ تعالی ان شاء اخذه بجميع الثمن وان شاء رده وان اطلع على خيانه في التوليه اسقطها من الثمن. صورت مسئلہ یہ کہ ایک شخص نے آپ کے ساتھ بیع مرابحہ کی، لیکن بعد میں پتہ چلا اس نے خیانت کی ہے. کیا کی ہے؟ خیانت کی ہے. بھائی اس نے ایک چیز آپ کو بیچی، اس نے کہا یہ چیز مجھے 1000 روپے کی، 1000 روپے کی میں نے خریدی ہے، آپ کو میں 1500 کی دوں گا. کتنے کی دوں گا؟ تو یہ کون سی بیع ہوئی؟ بیع مرابحہ. آپ نے خرید لی، بعد میں پتا چلا کہ اس نے 1000 کی نہیں خریدی تھی، اس نے تو 800 میں یہ چیز خریدی تھی، تو خیانت ہوئی یا نہ ہوئی بھائی؟ ہو گئی بھائی، خیانت ہوئی. یہ اسی طرح بیع تولیہ تھی مولانا، اس نے ایک چیز آپ کو بیچی کہ یہ میں نے 1000 روپے میں خریدی ہے، آپ کو بھی کتنے کی دے دوں گا؟ 1000 روپے کی دے دوں گا. آپ نے خرید لی، بیع تولیہ کر لی، بعد میں پتا چلا اس نے 1000 کی نہیں خریدی، کتنے کی خریدی ہے؟ 800 کی خریدی ہے، تو بیع تولیہ میں خیانت ہوئی. اب کیا کریں گے مولانا؟ کیا کریں گے؟ یاد رکھو دونوں کا حکم الگ الگ. امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ بیع تولیہ کے اندر جب خیانت کا پتہ لگ جائے تو ثمن میں کمی کی جائے گی. کیا کیا جائے گا؟ بھائی اس نے بتلایا کہ میں نے کتنے کی خریدی ہے؟ 1000 کی، اور آپ کو بھی کتنے کی دے رہا ہوں؟ 1000 کی، لیکن بعد میں پتا چلا اس نے کتنے کی خریدی تھی؟ 800 کی، اور اس نے آپ کے ساتھ کیا بیع تولیہ، اور بیع تولیہ کس چیز کا نام ہے؟ کہ جتنے کی خریدی ہو اتنے کی ہی بیچی جائے، لہذا اب اس سے 200 روپیہ واپس لے لیا جائے گا، اس چیز کے سامان میں کیا کر دی جائے گی؟ کیونکہ بیع تولیہ اسی صورت میں بنتی ہے نا کہ اس نے 800 کی خریدی ہے، آپ کو بھی کتنے میں دے؟ 800 میں، تو لہذا کتنے اس سے واپس لے لیے جائیں گے؟ 200. تو سامان میں کمی کی جائے گی، مطلب اسی کے برابر کر دیے جائیں گے جتنے میں اس نے خریدی تھی. صورت سب کو سمجھ میں آ گئی؟ یہ تو تھا بیع تولیہ میں. امام صاحب کیا فرماتے ہیں؟ ثمن میں کیا کی جائے گی؟ کمی کی. جو اس نے زیادہ جھوٹ خیانت کی ہے، جو جھوٹ بولا ہے اور زیادہ بتلائے، وہ زیادتی وصول کر لی جائے گی اس سے. جبکہ بیع مرابحہ کا حکم یہ نہیں ہے. بھائی بیع مرابحہ اس نے آپ کے ساتھ کی 1500 میں، اور کیا کہا؟ مجھے یہ چیز کتنے کی پڑی تھی؟ 1000 کی پڑی ہے، آپ کو میں 1500 کی دیتا ہوں، لیکن بعد میں پتا چلا اس نے کتنے کی خریدی تھی؟ 800 کی. بھائی تو امام صاحب فرماتے ہیں کہ بیع مرابحہ کے اندر جو اس نے خیانت کی ہے وہ ہم اس سے وصول نہیں کریں گے. ہاں مشتری کو اختیار دے دیں گے، لینا ہے تو 1500 میں اس چیز کو رکھو، اور نہیں لینا تو اس کو واپس کر دو. یہ نہیں کہ بھائی اب وہ جو پیسے زیادہ بتلائے تھے وہ اس سے جا کر وصول کر لیں، جیسے کہ بیع تولیہ میں تھا، اس طرح نہیں کریں گے. بلکہ کیا کریں گے؟ بیع مرابحہ میں اختیار دے دیں گے. بھائی اس کے ساتھ دھوکہ تو ہوا ہے، لہٰذا اس کو اختیار، بھائی لینا ہے تو پورے پیسوں میں لو، نہیں لینا تو پھر واپس کر دو. یہ نہیں کر سکتے کہ جو اس نے خیانت کی ہے، جو زیادہ بتلائے ہیں، وہ اس سے جا کر وصول کر لو. صورت سب کو سمجھ میں آ رہی ہے؟ بھائی یہ کیا وجہ ہے کہ امام صاحب بیع تولیہ میں تو فرما رہے ہیں جو زیادہ خیانت کی ہے تو اسی کے بقدر کیا کر لیں گے؟
سمن میں کم کر دیں گے اور اسے جا کر وصول کر لیں گے. اور بیع مرابحہ میں یہ نہیں فرما رہے کہ اتنے کم کر لیں گے, بلکہ وہاں کیا فرما رہے ہیں, اختیار ہے, لینی ہے تو انہی پیسوں میں لو, نہیں لینی تو واپس کر دو, اختیار ہے تمہارا. کیا فرق کی وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ مولانا کہ پہلی بیع تھی تولیہ, تو وہاں اس نے ایک چیز آپ کو بیع تولیہ کے ساتھ بیچی ہے, تو اس کے کتنے کی خریدی ہے؟ 800 کی. اور آپ کو اب کتنے بتلا رہے ہیں؟ میں نے کتنے میں خریدی ہے؟ 1000 میں. تو آپ بیع تولیہ اسی صورت میں آگے بن سکتی ہے اگر جتنے کی خریدی ہو اتنے ہی پیسوں میں آپ کو بیچے, اور اس نے خریدی کتنے کی ہے, اور آپ کو بیع تولیہ کرنا چاہے تو کتنے میں بیچنی چاہیے, 800 میں بیچے, لہذا وہ 200 ہم وصول کر لیں گے. اگر وہ 200 وصول نہیں کرتے پھر تو یہ بیع تولیہ نہ رہی, پھر تو یہ کیا کون سی بیع بن گئی. اگر ہزار, اگر یہاں پر بھائی 1000 ہی میں آپ کو لینے پر مجبور کیا جائے تو پھر یہ کون سی بیع بن گئی, تولیہ بنی. تولیہ تو کس کو کہتے تھے, جتنے میں خریدی ہے اتنے کی بیچی, اور یہاں وہ اتنے کی بیچ رہا ہے یا نفع کے ساتھ بیچ رہا ہے, تو یہ بیع تولیہ نہیں رہے گی بلکہ کون سی بیع بن جائے گی, مرابحہ بن جائے گی. تولیہ رہے گی نہیں, تولیہ کا وجود ہی ختم ہو جائے گا. لہذا تولیہ کا بات تو ہوئی ہی بیع تولیہ پہ تھی, لہذا بیع تولیہ ہم نے بنانی ہے کسی طرح, اور اس کی ایک ہی صورت ہے کہ جو اس نے زیادتی کی تھی وہ اسے واپس وصول. اب کون سی بیع بن جائے گی جب 200 وصول کر لیں گے, اب کون سی بیع بن گئی, بیع تولیہ بن گئی یا نہیں بن گئی. اگر وہ 200 وصول نہ کریں تو بیع تولیہ رہے گی نہیں بھائی. لہذا بیع تولیہ بات تو چلی بیع تولیہ کی رہی ہے, اس نے آپ کے ساتھ بات ہی بیع تولیہ کی تھی, تو بیع تولیہ ہی کو ہم نے بنانا ہے, اور اس کی یہی صورت ہے کہ اس سے نفع واپس وصول کر لیا جائے. صورت سمجھ میں آئی؟ جبکہ دوسری صورت میں جب اس نے چیز خریدی ہے 800 کی, لیکن آپ کو کیا کہتا ہے, میں نے کتنے میں خریدی ہے, 1000 میں خریدی ہے, اور آپ کو میں کتنے میں دے رہا ہوں, 1500 میں, بیع مرابحہ کر رہا ہے آپ سے. وہاں امام صاحب نے کیا فرمایا تھا, اختیار دیں گے, لینے ہیں تو پورے پیسوں کے بدلے لو, اور نہیں لینی تو چیز ہی واپس. بھائی وہاں کیا بات ہے امام صاحب, وہاں آپ نے پیسوں میں کمی کیوں نہیں کی, خیانت اس نے کی ہے؟ تو کہتے ہیں جواب یہ مولانا کہ وجہ یہ کہ اب صرف یہ ہوا کہ مرابحہ کی بیع اب بھی موجود ہے یہاں پر, البتہ اس کا نفع بڑھ گیا. اس نے 1000 بتلایا تھا قیمت خرید, اور 500 اپنا کیا بتلایا, نفع. تو نفع کتنا تھا, 500, تو بیع کون سی تھی یہ. اب پتا چلا اس نے چیز خریدی 800 کی, معلوم ہوا کہ نفع وہ 500 نہیں کما رہا بلکہ کتنے کما رہا ہے, 700. تو چلو نفع بڑھ گیا, لیکن کیا مرابحہ اب بھی ہے یا مرابحہ ختم ہو گئی؟ مرابحہ تو اب بھی ہے. مثل سمن اول مع زیادتی ربحن ہے یا نہیں بھائی؟ ہاں, صرف اتنا دھوکا ہوا, پہلے نفع اس نے ہمیں تو کہا تھا 500 روپے, لیکن نفع دراصل کتنا ہے, 700. تو اس نے بھی کس کے عوض چیز خریدی تھی, پیسوں کے بدلے, اور آپ سے بھی کیا وصول کر رہا ہے, پیسے. تو دیکھو مرابحہ ابھی بھی یہاں موجود ہے, اگر دھوکا دے رہا ہے. سمن اول مع زیادت ربح, سمن اول کتنا ہے, 800, مع زیادت ربح نفع کتنا ہے, تو مرابحہ ابھی بھی ہے. پچھلی صورت میں تولیہ رہتا ہی نہیں تھا اگر ہم وہاں اس کو سے وصول نہ کرتے واپس, لیکن یہاں اگر اب بھی اس نفع کو باقی رکھا جائے تو پھر بھی کیا ہوتا ہے, مرابحہ ختم نہیں ہوتا, مرابحہ تو پھر بھی ہے. ہاں اس کی خیانت کی اس نے کی ہے, نفع اس نے ہمیں بتایا 500 تھا, لیکن دراصل کتنا نفع وہ کما رہا ہے, 700. تو مرابحہ کی حقیقت وہاں ختم نہیں ہوتی, لہذا وہاں ہم اختیار دے دیتے ہیں, لینا ہے تو انہی پیسوں میں لے لو. جب انہی پیسوں میں آپ لے لیں گے تو اب بھی کون سی بیع ہے, مرابحہ ہی ہے. اور اگر پچھلی بیع تولیہ میں ہم آپ کو کہہ دیتے انہی پیسوں میں لے تو تولیہ رہتی وہاں, تولیہ رہتی نہیں تھی, تو وہاں ضروری تھا واپس چیز لی جائے, پیسے واپس لیے جائیں. اور یہاں پہلے بھی مرابحہ کہا بھی اس نے مرابحہ تھا, اب بھی کیا ہے,
ہاں نفع بڑھ گیا، تو چونکہ نفع بڑھ رہا ہے اور خیانت کی ہے، اب آپ کو اختیار ہے، واپس کرنا چاہو تو واپس کر. سورج سمجھ میں آ گئی بھائی؟ فَإِنِ اطَّلَعَ الْمُشْتَرِي عَلَى خِيَانَةٍ فِي الْمُرَابَحَةِ، اگر مطلع ہوا مشتری خیانت پر، کس کے اندر بھائی؟ بیع مرابحہ میں. فَهُوَ بِالْخِيَارِ عِنْدَ أَبِي حَنِيفَةَ رَحِمَهُ اللَّهُ تَعَالَى، تو اسے اختیار ہے امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ تعالی رحمتاً واسعہ کے نزدیک اختیار ہے. ان شاء اخذہ بجمیع الثمن، چاہے تو اس کو لے لے سارے ثمن کے بدلے، و ان شاء ردہ، اور چاہے تو واپس کر دے. صورت سمجھے؟ چاہے تو، کیونکہ مرابحہ اب بھی صورتاً باقی ہے مولانا، صورت مرابحہ ہی کی بن رہی ہے. وإن اطلع على خيانة في التولية، اور اگر مشتری مطلع ہوا خیانت پر بیع تولیہ کے اندر، اسقطها من الثمن، تو اس خیانت کو ساقط کر دے گا ثمن میں سے، یعنی اس ثمن میں اتنی کمی کر دے گا، اس کے اتنے ہی کم ادا کرے گا بھائی جتنے خیانت سے. صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ وقال ابو یوسف رحمہ اللہ تعالی یحط فیہما، امام، یہ تو امام صاحب فرما رہے تھے، امام صاحب کا کیا فتویٰ آیا مولانا؟ بیع مرابحہ میں کیا دیا جائے گا؟ اختیار، اور بیع تولیہ کے اندر ثمن میں کمی کی جائے گی. وقال ابو یوسف رحمہ اللہ یحط فیہما، اور امام ابو یوسف رحمہ اللہ فرماتے ہیں دونوں میں کمی کی جائے گی، دونوں صورتوں میں کیا کی جائے گی؟ کمی کی جائے گی. بھائی کیسے کمی کی جائے گی؟ بیع تولیہ اس نے بھائی آپ کے ساتھ 1000 پر کی ہے، بعد میں پتا چلا دراصل اس نے کتنے کی خریدی تھی؟ 800، تو کیسے کمی کر دیں گے؟ کتنے لے لیں گے اس سے؟ 200 روپیہ اس سے لے لیں گے، یا 200 سے کم دیں گے، اب 800 ہی اسے ادا کریں گے. تو دیکھا بیع تولیہ میں بھی کمی، اور امام صاحب بھی یہی فرما رہے تھے بیع تولیہ میں کیا کی جائے گی؟ کمی. ہاں بیع مرابحہ میں اختلاف آ گیا، بیع مرابحہ میں امام صاحب نے کیا دیا تھا؟ اختیار دیا تھا. امام ابو یوسف رحمہ اللہ فرماتے ہیں یہاں بھی کمی کی جائے گی. کیا کی جائے گی؟ جس نے خیانت کی ہے. کیسے بھائی؟ ایک چیز وہ لایا تھا 800 کی، لیکن آپ کو اس نے کیا کہا میں کتنے کی لایا ہوں؟ 1000 کی، اور کتنا نفع مجھے دو اس پر اوپر؟ 500، 1500 کی چیز بیچی. آپ مارانا کیا کیا جائے گا؟ 200 کیسے؟ 200 نہیں، زیادہ نفع میں بھی کمی کریں گے. دیکھو بھائی اس نے کہا کتنے آپ سے؟ قیمت خرید کتنی کہی؟ 1000 کہی، اور دراصل قیمت خرید کتنی تھی؟ 800. معلوم ہوا اس نے خیانت پانچواں حصہ کی ہے. کتنی خیانت کی ہے بھائی؟ 1000 کے 200 بناؤ کتنے حصے بنے؟ 5 حصے بنے، اور 800 کے 200 والے حصے بناؤ کتنے بنے؟ 4. تو دیکھو 800 4 حصے بن رہے ہیں، اور 1000 کتنے بنے؟ 5. معلوم ہوا اس نے پانچواں ایک حصہ 200 روپے خیانت کی. کتنی خیانت کی تھی؟ ایک پانچواں حصہ خیانت کی تھی، تو وہ 200 کم ہو گئے. 200 کیا ہو گئے؟ اچھا 1000 میں وہ کہہ رہا تھا میں 1000 کی لایا ہوں، اور دوں گا کتنے کی آپ کو چیز؟ 1500 کی چیز آپ کو دوں گا. معلوم ہوا وہ ہر 200 پر کتنا نفع کما رہا ہے بھائی؟ 1000 میں کتنے 200؟ یہ یوں کو ہر 100 پر وہ کتنا نفع کما رہا ہے بھائی؟ 1000 کی چیز کہہ رہا ہے آپ کو میں لایا ہوں، اور آپ کو کتنے کی دوں گا؟ 1500 کی. معلوم ہوا وہ ہر 100 روپے پر کتنا نفع کما رہا ہے؟ 50 روپے. کتنا نفع کما رہا ہے؟ 50 روپے نفع کما رہا ہے ہر 100 پر. تو سمن، اصل سمن جو تھے اس میں کتنے کی کمی ہوئی؟ 200 کی. اور ان 200 پر نفع کتنا وہ بتلا رہا ہو بن رہا تھا اس کا؟ ہر 100 پہ 50 ہے، تو 200 پر کتنا ہو گیا؟ 100. تو وہ 100 روپے نفے کا بھی کم کریں گے ہم بھائی. لہذا 200 وہ جو اس نے غلط بیانی کی،
اور 100 روپیہ اس 200 کے ساتھ نفع کتنا بنتا ہے؟ ان 200 کا 100 روپیہ نفع بھی بنتا ہے، تو کل کتنی کمی کر دیں گے؟ 300. لہذا اب اس سے وہ چیز کتنے میں لے لی جائے گی؟ 1200 میں. صورت سب کو سمجھ میں آ گئی بھائی؟ کہ مشکل ہے، دوبارہ سمجھا دوں کہ آگے چلیں بھائی؟ جی دیکھو بھائی، اس بیع مرابحہ کے اندر کمی کریں گے تو کمی اصل کے اندر جیسے ہوگی، اس اصل کے ساتھ ساتھ اسی کے بقدر نفع میں بھی کیا کی جائے گی؟ کمی کی جائے گی. اصل کے اندر اس نے کتنا حصہ خیانت کی تھی؟ 200. اور یہ 200,000 کا کتنا بنتا ہے؟ یہ 200,000 کا پانچواں حصہ. معلوم ہو اس نے پانچواں حصہ خیانت کی ہے، تو پانچواں حصہ بھی کم کر دیں گے، اور اس پانچویں حصے پر جو اس کا نفع بنتا ہے وہ بھی کیا کر دیا جائے گا؟ کم کر دیا جائے گا. تو پانچواں حصہ 200 وہ بھی کم کیا، اور 200 پر نفع کتنا بن رہا تھا؟ 100 روپیہ، وہ بھی کم کر دیں گے، تو کل کتنی کمی ہوئی؟ 300 روپے کی. تو وہ چیز اسے 1200 میں لی جائے گی. صورت سب کو سمجھ میں آ گئی؟ چنانچہ یہ معنی. وقال ابو یوسف رحمہ اللہ تعالی یخط فیہما، امام ابو یوسف رحمہ اللہ فرماتے ہیں دونوں کے اندر بھائی، یعنی مرابحہ اور تولیہ دونوں کے اندر کمی کی جائے گی. وقال محمد رحمہ اللہ تعالی لا یخط فیہما لیکن یخیر فیہما، اور امام محمد رحمہ اللہ فرماتے ہیں دونوں صورتوں میں کمی نہیں کی جائے گی، لیکن یخیر فیہما، لیکن بلکہ دونوں صورتوں میں کیا کیا جائے گا؟ اختیار دیا جائے گا. بھائی بیع تولیہ، اس نے چیز 800 کی لی ہے، لیکن آپ کو کیا کہتا ہے؟ میں 1000 کی لی، اور آپ کو بھی کتنے کی دے رہا ہوں؟ 1000. امام محمد رحمہ اللہ فرماتے ہیں بھائی لینے ہیں تو پورے پیسوں میں چیز لو، اور نہیں لینی تو چیز کیا کر دو؟ واپس. سمن میں کمی نہیں ہوگی. اسی طرح بیع مرابحہ کے اندر بھی وہ فرماتے ہیں کمی نہیں ہوگی، اختیار ہے. چیز لینی ہے تو پورے پیسوں میں لو، یا کیا کر دو؟ چیز واپس کر دو. ومن اشترى شيئا مما ينقل ويحول لم يجوز له بيعه حتى يقبضه. بھائی میں نے آپ کو بتلایا تھا چیزیں دو قسم پر ہیں، کچھ منقولی ہیں کچھ غیر منقولی. بھائی کچھ چیزیں منقولی ہیں کچھ غیر منقولی. منقولی وہ چیزیں ہیں جن کو ایک جگہ سے دوسری جگہ نقل کیا جاتا ہے، ایک جگہ سے دوسری جگہ لے جایا جا سکتا ہو. اور غیر منقولی وہ ہیں جن کو ایک جگہ سے دوسری جگہ لے جایا نہیں جا سکتا. غیر منقولی سمجھ لیں، باقی ساری منقولی ہیں. غیر منقولی جائیداد مولانا مثلا کوٹھی ہے، گھر ہے، باغ ہے، کھیت ہے، زمین ہے، کیا ان کو ایک جگہ سے دوسری جگہ نقل کیا جا سکتا ہے؟ ان کو ایک جگہ سے دوسری جگہ، یہ غیر منقولی. ان کے علاوہ باقی جتنی بھی چیزیں ہیں، جتنی بھی چیزیں ہیں، وہ ساری کس میں داخل ہیں؟ منقولی ہیں، وہ ساری منقولی چیزیں ہیں. صورت سمجھ میں آ گئی؟ بڑی سے بڑی مشین بھی ہو، کیا اس کو ایک جگہ سے دوسری جگہ نقل کیا جاتا ہے یا نہیں کیا جاتا؟ تو باقی ساری چیزیں منقولی ہیں، صرف یہ زمین، باغ، کوٹھی، گھر وغیرہ یہ غیر منقولی ہیں بھائی. اور میں نے آپ کو ضابطہ بتلایا تھا کہ جب کوئی چیز انسان خریدے تو پھر اس اور وہ منقولی چیز ہو، تو جب تک اس پر قبضہ نہ کر لے آگے اس کو لیے بیچنا اسے جائز نہیں. میں نے آپ سے ایک گاڑی خریدی مولانا، اور مثلا 5 لاکھ میں آپ سے میں نے گاڑی خریدی، اور ابھی میں نے وہ گاڑی آپ سے وصول نہیں کی، میں نے اس پر ابھی قبضہ نہیں کیا، میں آگے جا کر اس کو بیچنا چاہتا ہوں. مجھے گاہک ملا، میں اسے کہتا ہوں بھائی میرے پاس ایک گاڑی ہے، ایسی ایسی گاڑی ہے، میں آپ کو 6 لاکھ میں دے دوں گا، کیا میں بیچ سکتا ہوں اسے؟ نہیں، کیونکہ وہ کس میں سے ہے؟ منقولی. گاڑی منقولی چیزوں میں سے ہے، اور منقولی کے لیے کیا ضروری ہے؟ کہ اس کو آگے بیچنے سے پہلے اس پر قبضہ کیا جائے. تو پہلے میرے قبضے میں آئے، مجھے چیز مل جائے، پھر میں اسے بیچ سکتا ہوں، اس سے پہلے اسے بیچ نہیں سکتا. کیا وجہ اس کی؟ وجہ یہ مولانا کہ منقولی چیز ہلاک ہو جایا کرتی ہے بعض اوقات،
تو گاڑی ابھی مجھے ملی نہیں ہے اور میں آگے اس کو بیچ رہا ہوں، ہو سکتا ہے وہ گاڑی آپ میرے ابھی حوالے آپ نے نہ کی ہو، آپ کے پاس وہ گاڑی تباہ ہو جائے۔ تو اب مولانا اگلی بیع کے اندر اس کے فسخ کا دھوکہ آ گیا یا نہیں آ گیا بھائی، اگلی بیع ختم ہوگی یا نہیں بھائی؟ جب گاڑی مجھے نہیں ملی تو آگے میں کیسے دوں گا دوسرے آدمی کو، تو چیز تو ہلاک ہو گئی، تو اس کی ہلاکت کا دھوکہ آ گیا یا نہیں آ گیا بھائی؟ بیع لازمی بات ہے، ختم کرنا پڑے گی۔ اس لیے حدیث میں من آیا ہے مولانا کہ کوئی چیز جو منقول، کوئی چیز بغیر قبضے کے آگے بیچنا درست نہیں، اسے من آیا ہے حدیث کے اندر کے حضور علیہ السلام نے منع فرمایا ایسی چیز کو بیچنے سے جس پر انسان نے ابھی قبضہ نہ کیا ہو مولانا۔ اور میں نے بتایا اس کی کیا وجہ ہے، کیونکہ منقولی چیزیں کیا ہو جاتی ہیں عموماً، ہلاک ہو جاتی ہیں بھائی، بڑی سے بڑی مشینری بھی ہے تباہ ہو گئی، خراب ہو گئی بھائی، تو چیز ابھی جب تک میرے پاس نہیں پہنچی میں اس چیز کو آگے بیچ رہا ہوں، تو بھائی ہو سکتا ہے وہ چیز مجھ تک پہنچے ہی نہ، پہلے کیا ہو جائے ہلاک ہو جائے، تو اگلے مشتری کے ساتھ دھوکہ ہو گیا یا نہیں بھائی، چیز کے خراب ہونے کا، بے کے فسخ ہونے کا، بے کے فسخ ہونے کا دھوکہ ہو گیا بھائی۔ لہذا پہلے قبضہ کریں چیز پر، پھر آگے اس کو بیچیں بھائی۔ تو کہتے ہیں ومن اشترى شيئا، اور جس نے کوئی ایسی چیز خرید، جس نے کوئی چیز خریدی، مما ایسی چیزوں میں سے، ينقل ويحول، ينقل اور يحول کا ایک معنی ہے، یہ عطف تفسیری ہے مولانا، سمجھ میں آیا کہ معطوف معطوف علیہ کا ایک معنی ہو، آگے معطوف معطوف علیہ کا معنی بیان کرتا ہے، ينقل کیا معنی، يحول یعنی ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل کیا جاتا ہو۔ اور جس نے کوئی چیز ایسی چیز خریدی، مما جو ایسی چیزوں میں سے ہے، ينقل ويحول جس کو نقل کیے منتقل کیا جاتا ہو، یعنی ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل کیا جاتا ہو، لم يجوز له بيعه تو اس کے لیے اسے بیچنا جائز نہیں ہے، حتى يقبضه یہاں تک کہ اس پر کیا کر لے، قبضہ کر لے، ويجوز بيع العقار قبل القبض عند ابي حنيفه وابي يوسف رحمهما الله تعالى وقال محمد رحمه الله تعالى لا يجوز۔ عقار کہتے ہیں غیر منقولی چیز کو مولانا، جائیداد زمین وغیرہ کو بھائی، عقار کسے کہتے ہیں، ہاں غیر منقولی چیز بھائی، زمین جائیداد گھر وغیرہ یہ سب عقار میں آ جاتے ہیں۔ اچھا یاد رکھیے یہ تو تھا منقولی چیزوں کے بارے میں، اور غیر منقولی کے اندر امام اعظم ابو حنیفہ رحم اللہ اور امام ابو یوسف رحم اللہ یعنی حضرت شیخین رحمہ اللہ رحمہم اللہ فرماتے ہیں کہ غیر منقولی میں بغیر قبضے کے بھی اسے آگے بیچنا صحیح۔ کیوں بیچنا صحیح؟ کہتے ہیں اس لیے کہ منقولی میں بیچنا اس لیے نہیں جائز تھا کہ وہاں اس کی ہلاکت کا خطرہ تھا، لیکن منقولی غیر منقولی کے اندر تو اس کی ہلاکت کا خطرہ۔ بھائی میں نے آپ سے ایک گاڑی خریدی ہے، آگے قبضے سے پہلے میں بیچتا ہوں، تو ہو سکتا ہے وہ گاڑی مجھ تک پہنچنے سے پہلے کیا ہو جائے، ہلاک ہو جائے، ختم ہو جائے، امکان ہے یا امکان نہیں ہے؟ امکان ہے۔ لیکن میں ایک زمین آپ سے خریدتا ہوں اور ابھی قبضہ نہیں کیا، آگے میں کسی اور کو بیچتا ہوں، تو اب آپ بتائیے زمین کے اندر ہلاک ہونے کا، تباہ ہونے کا خطرہ ہے؟ نہیں بھائی، تو وہاں نہیں، اگر ہے بھی تو نہایت نادر ہے، قلیل ہے مولانا، سمجھ میں آیا؟ مثلا دریا ہے، دریا نے اس کاٹتے کاٹتے، دریا آپ جانتے ہیں مولانا جہاں وہ زمین کو کاٹتا رہتا ہے آہستہ آہستہ بھائی، خصوصاً جہاں مڑتا ہو وہاں تو زمین کاٹتا ہے، تو پانی کا بہاؤ تیز ہو تو آہستہ آہستہ بعض اوقات کئی کئی کلومیٹر تک زمین کاٹتا چلا جاتا ہے، اور راستہ بھی پھر اس کا بدل جاتا ہے دوسری طرف دریا کا بھائی۔ اچھا تو وہاں تو عقار میں بھی تباہ ہونے کا امکان تو ہوتا ہے، لیکن وہ نہایت نادر ہے، جیسے میں نے ایک مثال ذکر کر دی کہ دریا کر سکتا ہے اس طرح ہے، زمین ختم کر دے بھائی۔ تو کہتے ہیں ویجوز بیع العقار قبل القبض، اور عقار غیر منقولی جائیداد کی بیع جائز ہے، قبل القبض قبضے سے پہلے بھی، عند ابی حنیفہ و ابی یوسف رحمہم اللہ،
شیخین رحمہم اللہ کے نزدیک، وقال محمد رحمہ اللہ لا یجوز، امام محمد رحمہ اللہ فرماتے ہیں نہیں بھائی، عقار کے اندر بھی قبل القبض بیع کرنا جائز نہیں، جائز نہیں ہے، سمجھ میں ہے؟ وہ فرماتے ہیں حدیث میں مطلق آیا، حضور علیہ السلام نے منع فرمایا ہے ایسی چیز کے بیچنے سے جس پر انسان نے قبضہ نہ کیا ہو، اور اس کے اندر یہ نہیں حضور نے فرمایا کہ چیز منقولی ہونی چاہیے یا غیر منقولی بھائی، جبکہ باقی شیخین رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ بھائی حدیث میں آیا تو مطلق ہے لیکن اس سے اس کی وجہ کیا ہے، اس کی علت کیا ہے، کیوں منع فرمایا گیا ہے؟ کیونکہ وہ اس چیز کے ہلاک ہونے کا خطرہ ہوتا ہے، تو منقولی چیز میں ہلاکت کا خطرہ تھا اس لیے وہاں پر قبضے سے پہلے بیع جائز نہیں ہوگی، اور غیر منقولی میں اس کے ہلاک ہونے کا خطرہ نہایت قلیل ہے، نہ ہونے کے برابر ہے، لہذا وہاں قبل القبض بھی اس کو بیچنا جائز ہے بھائی. چلیے بس مولانا، ھذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.